आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन गिरामी, मैं इमदाद हुसैन हाशमी झंडीर आपकी खिदमत में मैं जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है 15 मई ता 15 जून 2024 2026। शम्स बुर्ज सौर में रहेगा तो 12 बुर्जों पर आने वाले अच्छे बुरे असरात की तफसील हम आपको बताएंगे। सौर दरअसल खाकी बुर्ज है। ये ज़मीन, जायदाद, माल, जायदाद, दौलत इससे ताल्लुक़ रखता है। और जो शम्स है ये आसमान का बाप है और अच्छी मिजाज रखता है। तो ये बुर्ज सौर में रहेगा तो 12 बुर्जों पर क्या असरात आएंगे हम वो देखना चाहते हैं। तो चलिए चलते हैं बुर्ज हमल की तरफ। पहला बुर्ज हमल के खाना नंबर 2 पर लगेगा। तो ये हालत अच्छी है। इस अच्छी हालत से बुर्ज हमल वालों के ज़राए आमदनी बढ़ेंगे, दौलत में इजाफा होगा और मुख्तलिफ ज़राए आमदनी से पैसा आता हुआ नजर आता है। कुछ ज़बान दराजी हो सकती है और गुस्सा हो सकता है जिसकी वजह से नुकसान हो सकते हैं। अगर इन पर कंट्रोल किया तो फिर ये तमाम मफादात ये बुर्ज हमल वाले हासिल करते नजर आते हैं, ज़राए आमदनी बढ़ेंगे। बुर्ज सौर के खाना नंबर 1 पर लगेगा तो ये मजमूई तौर पर यह हालत अच्छी है। तो शख्सियत हैसियत इनकी बुलंद होगी, दुश्मन पर फतह होगी और हासदीन देखते जलते रह जाएंगे। आपकी शख्सियत का, हैसियत का बोलबाला होगा, लोग आपके गर्विदा आशिक दीवाने होंगे और आप बतौर लीडर सामने आएंगे। 15 मई तक 15 जून 2024 2026। इसमें बद असरात भी हैं। यहाँ जिद और गुस्सा और हसद करने वाले लोगों से आपका सामना होगा, तो इनसे आप अक्ल से निपटना। बुर्ज जोधा के खाना नंबर 12 पर लगेगा। तो 12 खाने पर लगने से बुर्ज जोधा के दुश्मन साजिशें करेंगे, दुश्मन हावी होंगे, अखराजात बढ़ जाएंगे, एमिग्रेशन के मसाइल खड़े होंगे, दुश्मनों की साजिशों की वजह से बैरून मुल्क से वतन वापस आ सकते हो, माजी के केस रीओपन होकर बदनामी का बहस बन सकते हैं। और इसके अलावा हसद करने वाले बहुत लोग हो जाएंगे। साया जादू के असरात, बद नजरात आप पर आ सकते हैं। सरतान बुर्ज के खाना नंबर 11 पर लगने से ये हालत बहुत अच्छी है। तो सरतान बुर्ज वालों के दोस्त व अहबाब साथ देंगे, ख्वाहिशात दिल पूरी होंगी, कारोबारी फ़वाइद मिलेंगे। जो कारोबार स्टोर कर रखा है आपने तो उससे आपको बहुत अच्छा फ़ायदा मिलता हुआ नजर आता है। इसमें भी सरतान बुर्ज वालों को भी हसद करने वाले लोगों से सामना होगा, क्योंकि सरतान बुर्ज वालों की जो अच्छी पोजीशन है वो उनको बर्दाश्त नहीं हो रही। असद बुर्ज के खाना नंबर 10 पर लगने से असद बुर्ज वालों का कारोबार बुलंद रहेगा, कारोबार में तरक्की होगी। नया कारोबार, जारी कारोबार में सरमाया लगाएं तो बहुत फ़ायदा उठाते हुए ये नज़र आते हैं। जो भी कारोबार और फैसला करेंगे वो इनके लिए बहुत मुवाफिक होगा। बद हालत यह है कि इसमें जिम्मेदारियों का बोझ हैगा। अफसरान बाला, हकाम बाला से लड़ाई झगड़ा आ सकता है। असद बुर्ज वालों बहुत एहतियात करो। सुंबला बुर्ज के खाना नंबर 9 पर लगने से ये बहुत अच्छी हालत है। तो यहाँ जो है ना बैरून मुल्क जाने के रास्ते खुले होंगे। आप एक बार अप्लाई करें तो पार हो सकते हैं। आपके वालिदैन की सेहत दुरुस्त होगी। इसके अलावा आला तालीम और मुकाबले के इम्तिहान देने वाले लड़के कामयाब होंगे। इसके अलावा कानूनी उलझनें जो है ना वो सुलझ जाएंगी। तो ये सुंबला बुर्ज वालों पर ये असरात आएंगे। बाद असरात ये हैं कि वालिदैन से इख्तिलाफ हो सकता है सुंबला बुर्ज वालों का। मीज़ान बुर्ज वालों के खाना नंबर 8 पर लगने से ये हालत कमज़ोर है। मीज़ान बुर्ज वालों के जिंदगी पर मौत के बादल मंडला सकते हैं।
میدان برج کی زندگی پر موت کے بادل منڈلا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ مالی دھوکہ ہو سکتا ہے، قرضے میں ڈوب سکتے ہیں، کیس مقدمات آ سکتے ہیں، وراثت کی جائیداد کے کیس ان کے خلاف جائیں گے، انشورنس کلیم کے مقدمات ان کے خلاف جائیں گے، بے گناہ قید ہو سکتے ہیں۔ تو اس لیے ان کو بہت احتیاط کرنا چاہیے میزان برج والوں کو۔ عقرب برج کے خانہ نمبر 7 پر لگنے سے، عقرب برج نے اگر اپنے میاں بیوی کے تعلقات پر شک نہ کیا، زبان درازی نہ کی تو پھر ٹھیک ہے، ورنہ شک کیا تو لڑائی جھگڑے آ سکتے ہیں، نوبت طلاق تک جا سکتے ہیں، شراکتی کاروبار بھی علیحدہ ہو سکتا ہے۔ اس لیے عقرب برج والوں کو بھی شراکتی کاروبار میں، میاں بیوی کے تعلقات میں اور نکاح، شادی، قول فعل، تحریر تقریر میں بہت احتیاط کرنا چاہیے۔ برج قوس کے خانہ نمبر 6 پر لگے گا، بہت اچھا اثر ہے۔ تو قوس برج والے بیمار ہیں تو شفا ملے گی، ملازمتی ترقی ملے گی، نئی سرکاری نوکری مل سکتی ہے، تبادلہ ہو سکتا ہے۔ یہ بڑا پیریڈ ہے 1 ماہ کا، تو سرکاری نوکری مل سکتی ہے۔ اس کے علاوہ حکام بالا، افسران بالا آپ کا ساتھ دیں گے، کام کی جگہ اور دفتر میں آپ کی بڑی عزت ہوگی۔ تو اس کے علاوہ آپ پر اضافی اپنا بوجھ آ سکتا ہے، جس سے تھکن ہو سکتی ہے، تو اس کا احتیاط کریں، اپنی ریسٹ کا قوس برج والے بہت احتیاط کریں۔ جدی کے خانہ نمبر 5 پر لگنے سے بہت اچھا اثر ہے۔ جدی برج والے بے اولاد ہیں تو ان کو اولاد ہوگی، جوان اولاد کے مسائل، جاب، منگنی، شادی حل ہوں گے، قسمت بلند رہے گی، محبت کا ساتھ ہوگا اور اس کے ساتھ منگنی بھی ہو سکتی ہے۔ پرائز بانڈ لاٹری کوئی بڑا انعام بھی نکل سکتا ہے جدی برج والوں کا۔ ذرا فیصلوں میں غور کریں، فیصلوں پر نظر ثانی کریں، یہ بھی بات اثرات آ سکتا ہے اس سے۔ دلو برج کے خانہ نمبر 4 پر لگنے سے یہ اچھی حالت میانہ ہے، بس آپ احتیاط کریں۔ خاندان، جائیداد، سواری، زراعت، مکان، پلاٹ، ان سب معاملات میں آپ احتیاط کریں۔ اگر احتیاط نہ کیا تو آپ کی سواری تباہ ہو سکتی ہے، چوری ہو سکتی ہے، نئی سواری کا حصول ممکن نہ ہوگا، زمین جائیداد کی خرید و فروخت آپ کے لیے بہت مصیبت بن سکتی ہے۔ تو اس لیے ان معاملات میں اگر کوئی سودے بازی ہو تو بہت احتیاط کرو۔ تو حوت برج کے خانہ نمبر 3 پر لگنے سے، یہ خانہ نمبر 3 پر لگنے سے برج حوت والوں پر بہت اچھے اثرات آئیں گے۔ تو برج حوت والوں کا حادثہ نہیں ہوگا، اندرون ملک سیاسی، سماجی، اقتصادی سفروں میں کامیابی ہوگی، عزیز رشتہ دار، سسرالی رشتہ دار، بہن بھائی یہ بھی آپ کا ساتھ دیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو یہ تھی ہاں، اپنا اعلیٰ ابتدائی تعلیم حاصل کرنے والے لڑکے بھی کامیاب ہوں گے، اندرون ملک سیاسی، سماجی، اقتصادی سفروں میں بھی حوت والوں کو کامیابی۔ تو یہ تھا ہماری پریڈکشن۔ شمس برج ثور میں رہے گا 15 مئی تا 15 جون 2024 2026۔ تو اگر جن کو یہ رجت کا سامنا ہے تو وہ جمعے والے دن یا نورو پڑھیں 256 بار، اور سفید رنگ کی چیز صدقہ دیں، جیسے چاول ٹوٹا تھوڑا سا چوڑی مکڑوں کو ڈال دیں، دودھ بھی دے سکتے ہیں، آٹا بھی دے سکتے ہیں، اور اتوار والے دن تھوڑی سی گندم صدقہ کر دیں یا دال مونگی صدقہ کر دیں، چاہے ایک دانہ بھی کر دیں، اور یا فتح 499 مرتبہ پڑھیں تو تمام رشتوں سے بچے رہیں گے۔ آخر میں آپ کو دعا دوں گا، یا اللہ یا رحمان، آپ کے تابع کل جہاں، یا اللہ بیمار کو شفا، مسافر کو منزل اور بے روزگار کو روزگار عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے۔ یا اللہ حاسد کے حسد سے، دشمن کی دشمنی سے بچا دے رسول اللہ کے صدقے۔ یا اللہ ہر مسلمان کے رزق، مال، اولاد، فصلات میں برکت عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے۔ یا اللہ جو ہم مانگ رہے ہیں عطا فرما رسول اللہ کے صدقے، جو ہمارے لیے بہتر ہے اور ہم نہیں مانگ سکتے، ہمارا عقل نہیں ہے، استبداد نہیں ہے، تو یا اللہ وہ بھی ہمیں عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے اور اپنی رحمت مداد کلمات کے صدقے۔ اللہم آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔